खुश आमदेद माह रबीउन नूर की पुरनूर सातों में तकरीरी मुकाबला है दहन में ज़बां तुम्हारे लिए। मैं हूँ डॉक्टर सैयद इमरान मदूद और नाज़रीन, आज हमारा ग्रैंड फिनाले है। आज हमारे साथ जो 3 कंटेस्टेंट यहाँ पर मौजूद हैं वो बहुत सारे मराहिल तय करते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं। आप जानते हैं कि पहले हमारे ऑडिशंस हुए जिसमें पाकिस्तान भर से सैकड़ों तलबा और तालबात ने ऑडिशंस दिए, फिर हमारा इंतखाबी मरहला था, फिर सेमीफाइनल था और आज हमारा ग्रैंड फिनाले है। तो यकीनी तौर पे आज जो कंटेस्टेंट यहाँ पर मौजूद हैं वो बड़ी सलाहियतों के हामिल होंगे। जब भी वो फाइनल तक पहुँचे हैं मैं उन्हें मुबारकबाद भी देता हूँ कि यहाँ तक आ गए। आगे का फैसला देखते हैं। और आज के मुकाबले को जज करने के लिए भी हमारे साथ मुनसिफीन का बहुत ही शानदार पैनल जो यकुम रबीउल अव्वल से हमारे साथ रहा है वो आज भी हमारे साथ मौजूद है। मैं तारुफ करवाता हूँ। हमारे साथ सबसे पहले तशरीफ़ रखते हैं शाहिद भाई, हमारे बहुत प्यारे शाहिद भाई सीनियर होस्ट हैं, हमारे उस्ताद हैं, बहुत कुछ सीखते हैं हम इनसे। शाहिद भाई आज आखिरी मरतबा इस प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। शाहिद भाई के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब। दर्स व तदरीस से वाबस्तगी है ही, साथ मीडिया रेडियो के वक्त से लेकर आज तक माशाअल्लाह। डॉक्टर साहब आपका भी खैर मकदम है। और डॉक्टर साहब के साथ ही तशरीफ़ रखते हैं जनाब आशकार दावा साहब, और ARYQTV पर एक प्रोग्राम भी होस्ट करते हैं। अपने तीनों मुअज़्ज़िज़ मुनसिफीन और मेहमानों को आज तो तहे दिल से हम यहाँ पर खुशामदीद कहते हैं। और आज चूँकि ग्रैंड फिनाले हमारे साथ एक बहुत अहम मेहमान भी आज प्रोग्राम में शामिल रहेंगे, मैं उन्हें भी खुशामदीद कहता हूँ, जनाब इरशाद अहमद अंजुम साहब। इरशाद भाई कैसे मिजाज हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक। बहुत शुक्रिया आप अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर आज ग्रैंड फिनाले में हमारे साथ शामिल हुए हैं। कंटेस्टेंट का तारुफ भी करवाऊँगा, लेकिन साथ ही साथ पहले ये बताता चलूँ कि आज का जो मुकाबला होगा जब अपने अख्ताम को पहुंचेगा तो जो कोई भी पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करेगा उसके लिए पेरी डॉट्स की जानिब से कैश प्राइजेज हैं। जो पहली पोजीशन पर आएगा उसके लिए 50,000 रुपए, जो दूसरी पोजीशन पर आएगा उसके लिए 30,000 रुपए और जो तीसरी पोजीशन पर आएगा उसके लिए 20,000 रुपए। और इसके साथ ही साथ जजेस के लिए भी प्राइज तो नहीं है, जजेस के लिए भी हदिया है, तोहफा है कैश का। चले जी, इसकी भी बड़ी कदर मंजिलत है। यूँ तो मेरे खुलूस की कीमत भी कम न थी, तो वो खुलूस और दुआएं काफ़ी है जी। खाली नहीं जाने देंगे आपको भी इंशाल्लाह। चले अच्छा, कंटेस्टेंट का तारुफ मैं आपसे करवाता हूँ, फिर मुकाबले की जानिब बढ़ेंगे। हमारे साथ आज जो 3 फाइनलिस्ट हैं यहाँ पर, सबसे पहले ज़ीशा हाशमी, मुझे याद है आप वाइल्ड कार्ड से सिलेक्ट होकर और फिर माशाल्लाह आज फाइनल तक। एहतशाम सफ़ीर, आपकी आवाज़ और उसका जो सौती तासुर है मैं आपको मुतअद्दिद बार बता चुका हूँ, मैं फ़ैन हूँ उसका। और आज की हमारी तीसरी मुक़र्ररा आयशा रफ़ीक, ये तीनों फाइनलिस्ट हैं। आज का जो हमारा मौजू है वो है मोहसिन इंसानियत, और चंद मिसरे जिस तरह से पिछले 11 प्रोग्रामों में हम पढ़ते रहे, आज इन दोस्तों के लिए पहले कुछ चंद अशार हैं, फिर आप लोगों की इजाज़त से फिर मुकाबले की जानिब जाएंगे। कि जो तूने अल्लाह से लौ लगाई तो दिल में खौफे ज़वाल कैसा, क्या बात है, कि जिसकी कश्ती को थाम ले वो तो डूबने का ख्याल कैसा। ये तेरी शोहरत, ये कामयाबी, तो इसमें तेरा कमाल कैसा, जो जीत उसके कदम से है फिर ये हारने का मलाल कैसा। तो आज बेखौफ होकर खेलें, खूब मुकाबला करें, खूब लड़ें। पहले मुकर्रर को दावत देता हूं कि रोस्ट्रम पर आए, मुकर्ररा हैं और अपनी तकरीर का आगाज करें। ज़ीशा हाशमी, हियर इज योर रोस्ट्रम। कोई मिस्ल मुस्तफ़ा का कभी था, न है न होगा, किसी और का ये रुतबा कभी था, न है न होगा। सदर अली वक़ार, जब भी कभी बातिल का सर बुलंद होता है तो उसके सर को कुचलने के लिए हमेशा हक की आवाज़ बुलंद होती है। अरब का वो मुआशरा जो बड़ा ही मैला कुचैला गदला था, हर तरफ नफसा नफसी का आलम था, इज़्ज़त व आबरू महफूज न थी, इंसान तो थे मगर इंसानियत न थी। अली वक़ार उस मोहसिन इंसानियत के आते ही इंसान को इंसानियत सिखलाई, जुल्म व सितम ख़त्म किया, जहालत ख़त्म की। आप ऐसे मोहसिन इंसानियत कि अल्लाह करीम ने कुरान करीम में फरमा दिया, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। आप ऐसे मोहसिन इंसानियत कि ना सिर्फ इंसानों के लिए मोहसिन बल्कि पूरी कायनात के लिए मोहसिन, मलाइका के लिए मोहसिन, शजर व हजर के लिए मोहसिन, पूरी कायनात पूरी दुनिया के लिए मोहसिन। ऐसे मोहसिन इंसानियत के एक भूखे ऊँट को देखा तो उसके मालिक से कहा कि देखो इस जानवर के मामले में अल्लाह से डरो। ऐसे मोहसिन इंसानियत कि यतीमों के सर पर हाथ रखते, ऐसे मोहसिन इंसानियत कि गरीबों का सहारा बनते, ऐसे मोहसिन इंसानियत कि
غلاموں کو آزاد کرتے، ایسے محسن انسانیت کہ فتح مکہ کے موقع پر آپ کے جانی دشمن آپ کے سامنے تھے، لیکن آپ نے بدلہ نہ لیا. آپ چاہتے تو بدلہ لے سکتے تھے، لیکن آپ نے فرمایا کہ جاؤ تم سب آزاد ہو. ایسے محسن انسانیت تھے کہ اللہ کریم نے فرما دیا اے میرے محبوب، اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو یہ لوح و قلم، عرش و فرش، قدسی کچھ بھی پیدا نہ کرتا، بلکہ اپنے رب ہونے کا اظہار بھی نہ کرتا. ایسے محسن انسانیت تھے کہ اللہ کریم نے ایسے محسن انسانیت کو بھیجا کہ آپ ماں کو ماں کا رتبہ دیا، باپ کو باپ کا رتبہ دیا، بیٹے کو بیٹے کا رتبہ دیا، بیوی کو بیوی کا رتبہ دیا، بیٹی کو بیٹی کا رتبہ دیا. ایسے محسن انسانیت تھے کہ آپ نے ہر کسی کو اس کے اپنے رتبے سے نوازا. ایسے محسن انسانیت کہ حضرت آدم علیہ السلام نے آپ نے اس محسن اعظم سرور دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ دیا، اور اللہ نے آپ کی توبہ قبول فرما دی. تو میں کیوں نہ کہوں کہ اس محسن اعظم کے یوں تو ہم سب پہ کروڑوں احسان ہیں قربان، مگر اس احسان کے احسان بھی کیا تو جتایا نہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. کیا کہنے بھائی، یہ تھی ذیشا ہاشمی، بہت اچھی تقریر کر رہی تھی، ایز پر ایکسپیکٹڈ جو فائنل میں ہونا چاہیے تھا، جس طرح کی تقریر کم از کم میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا اسی طرح کی تقریر تھی. اب دیکھتے ہیں جو ہمارے باقی دو کنٹیسٹنٹ ہیں آج کے، وہ کیسا پرفارم کرتے ہیں. آج کے جو ہمارے دوسرے کنٹیسٹنٹ ہیں احتشام سفیر، انہیں بلاؤں گا. احتشام آئے روسٹرم پر، تقریر کا آغاز کریں. حقیقت کی خبر دینے بشیر و نذیر آیا، شہنشاہی نے جس کے قدم چومے وہ فقیر آیا. مبارک ہو زمانے کو وہ ختم المرسلین آیا، سراپا کرم بن کے وہ رحمت للعالمین آیا. صدر علی وقار، آج سے 1400 برس پہلے خطے عرب گمراہی کی تاریکیوں میں ڈوبا ہوا تھا. خطے عرب ہی کیا، پورا عالم انسانیت لامتناہی اندھیروں میں روشنی کی ننھی سی کرن کے لیے تڑپ رہا تھا. جناب والا، پھر یکایک زمانے نے تاریخ کا سب سے حیرت انگیز منظر دیکھا کہ اس سرزمین بشت پر انسان نوازی کا وہ آفتاب طلوع ہوا جس کی ہر کرن دنیا بھر کے انسانوں کے لیے احسان عظیم بن گئی. کیونکہ جو بھی اس محسن اعظم کے دامن سے وابستہ ہوا قرآن کے سانچے میں ڈل گیا، حتیٰ کہ عزتوں سے کھیلنے والے، عصمتوں کے نگہبان اور جاہلی شاعری پر فخر کرنے والے حافظ قرآن بن گئے. جناب والا، عمرانی علوم ہو یا معیشت، مذہب ہو یا سیاست، تہذیب ہو یا ثقافت، آج 1400 سال گزرنے کے بعد بھی دنیا میرے نبی کے احسانات کی ہمہ گیری کا اعتراف کرتی ہے. محسن انسانیت کی تعلیمات کا اعجاز یہ ہے کہ یہاں حبشہ کا غلام رفیق مصطفیٰ اور افریقہ کا بربر غلام اسپین کا کشور کشا بن جاتا ہے. خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا، خدا کی قسم یہ خدائی نہ ہوتی. جہاں سے جہالت ناکافر ہوتی، محمد کی اگر رہنمائی نہ ہوتی. جہاں سے جہالت ناکافر ہوتی، محمد کی اگر رہنمائی نہ ہوتی. شکریہ. کیا کہنے بھائی احتشام، ماشاءاللہ ایز ایکسپیکٹڈ، اور اچھی تقریریں ہو رہی ہیں. جس طرح سے ہم نے فائنل سے امیدیں لگائی تھیں کہ اچھا سننے کو ملے گا، اچھا کانٹینٹ ملے گا، اچھے انداز میں گفتگو کر پائیں گے بچے، چونکہ بات تو ساری وہی ہوتی ہے. اس چیز کے اوپر فیصلہ ہوتا ہے کہ کس نے ادائیگی کیسی کی ہے، انداز بیان رنگ بدل دیتا ہے، ورنہ دنیا کی کوئی بات نہیں. اگلی مقررہ کو بلاؤں گا. عائشہ بنت رفیق تشریف لائیں اور اپنی تقریر کا آغاز کریں. تاریخ انسانیت نے وہ مناظر دیکھے کہ جب انسان بد اعتقادی کی تمام حدود کو عبور کر چکے تھے تو خدا نے حضرت ہود کو مبعوث فرمایا. جب انسان معاشی معاملات میں بے اعتدالی کا شکار ہو چکے تھے
تو خدا نے حضرت شعیب کو مبعوث فرمایا، مگر جب انسان غفلت و گمراہی، کفر و شرک، ظلم و بربریت، حتیٰ کہ ہر برائی کی زد میں آ چکے تھے اور امید کی کوئی کرن باقی نہ تھی، تو ایسے میں خالق انسان نے محسن انسانیت کو مبعوث فرمایا صدر علی وقار۔ ظہور نبی کی شمع روشن ہونی تھی کہ وقت کے تمدنی بحران کی تاریکیوں کا سینہ چیر کر ہر طرف نور ہی نور پھیل گیا۔ یہ آپ کا احسان تھا کہ جس معاشرے میں قانون محض امیر کی ملکیت تھا، وہاں آپ نے امیر و غریب کو یکساں قرار دے کر عدالتوں کو انصاف کے تقاضے بتائے۔ یہ آپ کا احسان تھا کہ جس معاشرے میں سود کو دولت میں اضافے کا سبب سمجھا جاتا تھا، وہاں آپ نے سود کو ہلاکت کا سبب قرار دیا۔ یہ آپ کا احسان تھا کہ جس معاشرے میں گورے کو کالے پر اور عربی کو عجمی پر فوقیت حاصل تھی، وہاں آپ نے رنگ و نسل کے تمام امتیازات کو مٹا کر تقویٰ کو فضیلت کا معیار بتایا۔ یہ آپ کا احسان تھا کہ جس معاشرے میں بیٹیوں کی پیدائش کو باعث شرمندگی تصور کیا جاتا تھا، وہاں آپ نے بیٹیوں کو باعث رحمت قرار دیا اور حفاظت حقوق نسواں کی تاکید کی۔ یہ آپ کا احسان تھا کہ جس معاشرے میں فاتح قوم کا شکست خوردہ قوم کو غلام بنا لینا عام بات تھی، وہاں آپ نے غلاموں کی تعلیم و تربیت فرما کر انہیں عزت و شرف کا مقام عطا کیا۔ یہ آپ کا احسان تھا کہ رسوم و رواج بدل گئے، عادات و اطوار بدل گئے، خیر و شر کے معیارات بدل گئے، اخلاقی قدریں بدل گئیں، جنگ و صلح کے اسالیب بدل گئے۔ اور یہ آپ کا احسان ہی ہے کہ آپ رہتی دنیا تک ہر دور، ہر زمانے، ہر انسان، ہر شعبہ انسان کے لیے رہنما بن کر تشریف لائے کہ احسانات نبوی کا اعتراف نہ صرف مسلمانوں نے بلکہ جارج برنارڈ شاہ اور مائیکل ہارٹ جیسے مصنفوں نے بھی اپنی تحریروں کے ذریعے کیا کہ ہوں کروڑوں سلام اس آقا پر، بت لاکھوں جس نے توڑ دیے، دنیا کو دیا پیغام سکون، طوفانوں کے رخ موڑ دیے۔ اس محسن اعظم نے کیا کیا نہ دیا انسانوں کو، دستور دیا، منشور دیا، کئی راہیں دیں، کئی موڑ دیے۔ دستور دیا، منشور دیا، کئی راہیں دیں، کئی موڑ دیے۔ کیا بات ہے جی، یہ تھی عائشہ رفیق آج کی یعنی فائنل کی آخری مقررہ، اور مجھے تو بہت اچھا لگا، بہت اچھا مقابلہ ہوا۔ ججز نے اس کو کس طرح سے انٹرپریٹ کیا ہے یہ تو ہم جانیں گے پروگرام کے آخر میں، لیکن آپ تینوں کے لیے، آپ تینوں یہاں تک پہنچے ہیں، یہی کامیابی ہے، یہی فتح ہے آپ لوگوں کی کہ بہت سارے مراحل طے کر کے آپ لوگ یہاں تک پہنچے۔ اب فیصلہ جو بھی ہو اس سے صرف نظر، میری نظر میں تو آپ سارے چیمپئن ہیں۔ بس یہ یاد رکھیے گا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے تقریری مقابلوں کے جو فاتح ہوتے ہیں وہ پھر تاریخ میں کہیں گم ہو جاتے ہیں، دھندلا جاتے ہیں، وہ اس زوم میں رہ جاتے ہیں کہ ہم بہت اچھا بولتے ہیں اور وہ پھر کچھ کر نہیں پاتے۔ اور بہت سے ایسے جو دوسری، تیسری، چوتھی پوزیشنز والے ہوتے ہیں وہ اپنی زندگی میں بہت آگے جاتے ہیں۔ بڑوں کی عزت کریں، اکابرین سے جڑے رہیں، اسلاف سے جڑے رہیں، انہی سے سیکھ کر ہم بھی یہاں تک پہنچے ہیں کہ خود سے چل کر نہیں یہ طرز سخن آیا ہے، پاؤں دابے ہیں بزرگوں کے تو فن آیا ہے۔ تو انہی بزرگوں کے پاس چلتے ہیں، اور لگتا ہے کہ آج جو ہمارے بزرگ وہ ایک مرتبہ پھر نازک صورتحال میں ہیں۔ تو جب تک آپ نتائج فائنلائز کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ آج پروگرام میں جو مہمان تشریف رکھتے ہیں جناب ارشاد انجم قریشی صاحب، ان سے بھی ان کی رائے جانتے ہیں اس تقریری مقابلے کے حوالے سے، پھر فیصلہ لیں گے ججز کا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے اس پروگرام میں کوئی بھی ہارنے والا نہیں۔ یہ پلیٹ فارم ARYQTV کا، جس میں حاجی صاحب کی خدمات ہیں، عمر فیاضی صاحب کی بھرپور محنت ہے، باقی اسٹاف کی بھی اپنے حساب سے اپنی اپنی جگہ پہ پورا کردار ہے اس میں، تو میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آج جس پلیٹ فارم پہ آپ بیٹھے ہیں یہ پاکستان کی تاریخ کا ARYQTV کا بہت بڑا پلیٹ فارم ہے۔ یقیناً آپ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ پلیٹ فارم ملا، آپ مزید آگے بڑھیں، اس میں ہار جیت کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ آپ اس پلیٹ فارم تک آگے، یہ آپ کی سب سے بڑی جیت ہے۔ یہ دنیا کے رسم و رواج ہیں جو کہ آج ہم اس کو طے کرنے جا رہے ہیں کہ فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، لیکن QTV کے حوالے سے، QTV کی فیس کے حوالے سے آج آپ سارے ہی ونر ہیں، تو میری طرف سے آپ کو مبارکباد۔ جی بہت شکریہ ارشاد بھائی، ماشاءاللہ آپ کے ویلیویبل کامنٹس پروگرام میں شامل ہوئے۔ اب نتیجہ ہم تقریباً کمپائل ہو چکا ہے اور نتیجے کی گھڑی آن پہنچی ہے، تو دیکھتے ہیں ججز نے کیا نتیجہ کمپائل کیا ہے۔ میں ججز سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ آج چکے فائنل ہے، گرینڈ فنال ہے ہمارا، تو
तो सामने आ जाएं और फिर बच्चों को नतीजा सुनाएं भी और उनके लिए जो इनामात हैं वो भी, और जनाब इरशाद अंजुम कुरैशी साहब से भी, इरशाद भाई आप भी सामने तशरीफ़ लें, और साथ ही साथ मैं तीनों कंटेस्टेंट से भी कहूँगा कि वो भी यहाँ पर हमें ज्वाइन करें ताकि पता चले। और मुझे पता है आप लोग थोड़े से नर्वस हो रहे होंगे, धड़कनें बेतरतीब भी होंगी और तेज़ भी होंगी, लेकिन बहरहाल जजेस का फैसला हतमी और आखिरी है और बहुत अच्छा फैसला रहा है पहले दिन से लेकर आज तक। तो देखते हैं आज क्या फैसला हुआ है। एक एक कमेंट भी चाहूँगा आप तीनों से और फिर ऑब्वियसली फैसला भी। शाहिद भाई आपसे आगाज़ कर लेते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को बनाने के बाद जिस तरह का इंसान चाहा वैसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाकर भेजा और फिर इंसानों से कहा कि अब ऐसा बनकर दिखाओ। और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात पाक है उसकी निस्बत से आज इस फाइनल में सुना है, लिहाजा कोई तकरीर बुरी हो ही नहीं सकती थी। बहुत शानदार। बिल्कुल ठीक। आशा भाई आपकी राय भी आज ग्रैंड फिनाले के हवाले से। माशाल्लाह बच्चों ने बहुत अच्छा मुकाबला किया और बहुत अच्छा डिलीवर किया। वही बात होती है जब मुकाबला होता है तो उस पर नंबर 1 2 3 किसी को रखना पड़ता है, उसूल ज़वाबित ठीक है के ना। मुताबिक तो अच्छा था, कहीं हमने यकीनन उनको ज़्यादा अच्छे नंबर दिए जो कंटेंट से रिलेटेड रहे। कंटेंट से रिलेटेड उनको ज़्यादा अच्छे नंबर मिले हैं। बच्चा हमारा जो है इसने अच्छी स्पीच की, लेकिन ये कहेंगे थोड़ा सा हमें महसूस हुआ तशरीह की, या यूँ समझे हमें मौका दिया नंबर काटने का, तो हमने वहाँ उस काटे, किसी ने बढ़ाने का मौका दिया, नंबर बढ़ा भी दिए। बहरहाल एक अच्छा जस्टिस किया है और अल्लाह ताला कबूल करे और आप लोगों को इश्क़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता फरमाए हम सब। आमीन। बिल्कुल ठीक। आशा भाई, डॉक्टर साहब। यार भाई QTV और इसके सारे वहबाब जो नज़र आ रहे हैं या जो पस मंज़र में हैं वो सब काबिल मुबारकबाद हैं, और हमारे भाई हाजी अब्दुर्रऊफ़ साहब ख़ास तौर पर कि जिन्होंने इस इदारे को यूनिवर्सिटी बना दिया है और दीन के हवाले से हुजूर की जो ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलू हैं वो बच्चों ने जिस तरह से मुताला करके अपनी अपनी ख्वाहिश, इरादे और जज्बात और लगाव और हुजूर से निस्बत के साथ बयान किया है, ये सब के सब जीते हुए लोग हैं। अव्वल दो हम कुछ भी नहीं है, हुजूर की निस्बत के साथ जो आगे बढ़ रहा है वो सब अव्वल ही अव्वल है। यकीनन यकीनन। तो इस एतबार से ये सब इनके वालिदैन, इनका घराना, इनके असातिज़ा, QTV और सारे अहबाब जो किसी तरीके से भी इस प्रोग्राम का हिस्सा रहे, या वो सामईन बहन भाई हमारे जो इस प्रोग्राम का हिस्सा रहे, सब काबिल मुबारकबाद हैं। और मैं सबको मुबारकबाद दूंगा इन दुआओं के साथ कि ये इश्क़ मुस्तफ़ा की जो शमा फरोज़ा हुई है, खुदा करे कि हमेशा ये इसी तरह फरोज़ा रहे और ये दुनिया भी रोशन रहे और आखिरत भी रोशन रहे। आमीन। मतलब बेजाहिद से सईद बहुत वसल्लम। शुक्रिया फ्रॉम द कोर ऑफ माई हार्ट। और वो घड़ी आन पहुंची है, नतीजा ऐलान करने जा रहा हूं। आज के मुकाबले में तीसरी पोजीशन हासिल की है एहतशाम सफ़ीर ने। एहतशाम आपको बहुत मुबारक हो, आपके साथ कैश प्राइस जाएगा 20,000 रुपए और साथ ही शील्ड आप वसूल करेंगे। इरशाद अंजुम कुरैशी से तशरीफ लाएं और अपने इनामात वसूल करें। बहुत शुक्रिया एहतशाम, अपनी जगह पर वापस जाएं। तीसरी पोजीशन अनाउंस कर चुके हैं और अब चूंकि 2 पोजीशंस रह गई हैं, यानी कि पहली पोजीशन और दूसरी पोजीशन, तो हम मेरा ख्याल है कि पहले पहली पोजीशन अनाउंस कर देते हैं ताकि वरना दूसरे के बाद पहले में कोई दिलचस्पी नहीं होगी। वो तो ऑब्वियस हो ही जाएगा। ऑल राइट, जजेस के फैसले के मुताबिक आज दहन में ज़बां तुम्हारे लिए ग्रैंड फिनाले की फातेह करार पाई हैं। पहली पोजीशन के साथ ज़ीशा हाशमी, आपको बहुत बहुत मुबारक हो, तशरीफ लाएं। आपके साथ 50,000 रुपए कैश प्राइज पेरिडॉट्स की जानिब से और साथ ही शील्ड और सर्टिफिकेट्स आपके साथ जाएंगे। ARY QTV की जानिब से दीगर तहफ़ भी आपके साथ जाएंगे। आपको एक मर्तबा फिर से बहुत बहुत मुबारक हो। आप आज के मुकाबले में पहली पोजीशन की हकदार करार पाई हैं और मुझे आज भी वो दिन याद है, गालिबन चौथा मुकाबला था जब ये मुकाबले में पहली पोजीशन हासिल नहीं कर पाई थी और दूसरी पोजीशन पर आई थी और फिर ज्यादा नंबर होने के बायस वाइल्ड कार्ड पर इनकी सेमीफाइनल में एंट्री हुई, सेमीफाइनल जीता और आज ये फाइनल की फातेह करार पाई हैं। दिशा, एक मर्तबा फिर से आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और ऑब्वियसली जब 2 नताइज
بتائے جا چکے ہیں. جو اب تیسرا نتیجہ ہے وہ دوسری پوزیشن کا, اینڈ ون اینڈ اونلی عائشہ رفیق آپ آج کے مقابلے میں دوسری پوزیشن حاصل کر پائی ہیں. تشریف لائیں اور ارشاد انجم قریشی سے اپنے کیش پرائز اور شیلڈ اور سرٹیفکیٹ اور دیگر تحائف حاصل کریں. ایک بڑی اچیومنٹ ہے, چونکہ بہت سارے کنٹیسٹنٹ کو ہرا کر یہ یہاں تک پہنچی ہیں, مقابلہ جیت کر پہنچی ہیں. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. اپنی جگہ پر واپس جائیے. آج کا گرینڈ فنیلے اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. میں اپنے کنٹیسٹنٹ کا بھی آج شکریہ ادا کرتا ہوں, اپنے ناظرین کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, اپنے ادارے کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, اپنے معزز جج صاحبان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, اور ارشاد بھائی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. لیکن جاتے جاتے جو ہمارے ججز ہیں ان کے لیے عقیدتوں بھرا, محبتوں بھرا نذرانہ بھی ہے, اور میں چاہوں گا کہ ارشاد انجم قریشی صاحب ججز کو یہ تحفہ پیش کریں ہماری جانب سے. یہ آپ کے صلاحیتیں کہہ لیجئے, یا آپ کا مقام کہہ لیجئے, یا مرتبہ کہہ لیجئے, اس کے مطابق تو ہو ہی نہیں سکتا. حقیر سا نذرانہ ہے ہماری جانب سے, ادارے کی جانب سے. قبول کیجئے, تحفہ آپ کو دیا جا رہا ہے. سب سے پہلے جناب شاہد مسعود بھائی کے لیے یہ تحفہ ہے. شاہد بھائی کے بعد یہ تحفہ ہے جناب ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب کے لیے, اور اسی کے لیے آشکار داور صاحب کے لیے بھی عقیدتوں بھرا یہ تحفہ ہے. ارشاد انجم قریشی پیش کریں گے. تینوں ججز صاحبان آپ کا, ارشاد انجم قریشی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے اتنی خوبصورتی سے یہ پروگرام آرگنائز کیا, آپ اس کے ہوسٹ بنے. اللہ پاک آپ کو مزید اس میں برکتیں اور رفتیں عطا فرمائے. اور ججز کا بھی ماشاءاللہ میں دیکھتا رہا جنہوں نے اتنی پیارے انداز سے اس کو جو ہے وہ جج کیا اور منصفانہ طریقے سے اس کے رزلٹ اناؤنس کیے. اور بچوں کی کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں, ان کے والدین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کے بچے جو ہے یہاں آج کیو ٹی وی کے سیٹ پہ موجود ہیں. تو میں چاہوں گا کہ آپ بھی اس کار خیر سے محروم نہ رہیں. آپ کی محبتیں اور ہمارا یہ سفر ہمیشہ جاری رہے. آمین آمین. آپ کو پیش کرتا ہوں میں. بہت شکریہ. ارشاد بھائی کا کہنا ہے کہ میں نے بہت خوبصورتی کے ساتھ اس پروگرام کو منعقد کیا. اسی کے ساتھ دہن میں زباں تمہارے لیے گرینڈ فنیلے اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اپنے میزبان ڈاکٹر سید عمران ودود کو اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ رب تعالیٰ آپ کو ایسا عروج, ایسی بلندی عطا کرے جو کبھی زوال آشنا نہ ہو. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.